अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अफ़गानिस्तान में अमरीकी साम्राज्य की शिकस्त के आफ्टर शॉक्स जारी हैं। इस वक्त दुनिया की सियासत की तवज्जो का मरकज़ सिर्फ एक मुल्क अफ़गानिस्तान। अफ़गानिस्तान वैसे तो आलमी मीडिया की जीनत अरसे से बना हुआ है, लेकिन तालिबान की शानदार फतह और सहूनी लॉबी की बदतरीन शिकस्त ने इसे ऐसा हॉट केक बना दिया है जिसे दुनिया का हर मीडिया लेने के फिराक में है। नाजरीन, इस वक्त सहूनी लॉबी की हेडक्वार्टर पेंटागन और CIA में सोग का आलम है। खुद इस लॉबी के अहम किरदार आप इसमें दस्तो गिरेबां हैं। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मौजूदा सदर को सदी का सबसे बड़ा मुजरिम करार दे रहा है, तो दूसरी तरफ अमरीका के अपने इत्तेहादी जो इंसानियत के खिलाफ हर जुर्म में अमरीका के शाना बिशाना होते हैं, अफगानिस्तान में अपनी शिकस्त पर नाला नजर आते हैं। मैं बारहा कह चुका हूं कि अफगानिस्तान में अमरीका की शिकस्त महज अमरीकी साम्राज्य की शिकस्त नहीं, बल्कि इसने दुनिया की सबसे बड़ी फौजी तंजीम नेटो की चूल्हे हिला दी हैं। एक तरफ यूरोपीय यूनियन जो बिलाशुबा अमरीका ही के कासालेस हैं, चंद हजार तालिबान के हाथों बदतरीन शिकस्त पर नौहा कना है और अपने इत्तेहादी अमरीका पर मुसलसल तबर्रा कर रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब चीन और रूस अमरीकी पिट्ठुओं को मुसलसल खबरदार कर रहे हैं कि अमरीका पर भरोसा खसारे का सौदा है। गुज़िश्ता रोज चीन ने ताइवान को इंतबाह करते हुए कहा कि अमरीका के इशारों पर नाचने की कीमत भारी पड़ सकती है। अगर हमने जंग छेड़ दी तो अमरीका मदद को नहीं आएगा। बिल्कुल इसी तरह रूस ने यूक्रेन को खबरदार करते हुए कहा कि अमरीका कभी भी काबिल भरोसा नहीं रहा, लिहाजा इनकी चाकरी जिल्लत और रुसवाई के सिवा कुछ नहीं। नाजरीन, वैसे तो अमरीका की तारीख झूठ, फरेब, दगा और वादा खिलाफी से भरी पड़ी है, लेकिन जिस तरह अफगानिस्तान में उन्होंने अपने पिट्ठुओं को बेयारो मददगार और अपने इत्तेहादियों की बेइज्जती की है, वो हैरानकुन भी और इबरतनाक भी। आपको याद कराता चलूं कि अमरीका की मोहसिन कुश पॉलिसियों की एक दर्दनाक तारीख है। ये जब किसी की सरपरस्ती करते हैं तो इसे टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंकते भी हैं। तारीख रजा शाह पहलुओं, जनरल पनोशों और हुस्नी मुबारकों से भरी पड़ी है। अमरीकी चाकरी की उन्होंने बड़ी कीमत चुकाई, कुछ को तो अपने मुल्क में दफन होना भी नसीब ना हुआ। बिल्कुल इसी किस्म का अंजाम हमने 15 अगस्त को देखा, जब इनका एक पिट्ठू अशरफ गनी दुम दबाते हुए काबुल से फरार हुआ। नाजरीन, चश्मे फलक ने ऐसा नजारा कम ही देखा है जब मुल्क के स्याह सफेद का मालिक सूटकेसों में डॉलर भरकर फरार हो जाए। अशरफ गनी ने अपना नाम हमेशा के लिए तारीख के बुजदिलों और लुटेरों की फहरिस्त में दर्ज करवाया है। अपने लोगों को बेयारो मददगार छोड़कर भागना बुजदिली तो है, मगर शर्मनाक भी। हैरत की बात है, अशरफ गनी को खतरा किससे था? तालिबान तो पहले ही सबको ईमान देने का ऐलान कर चुके थे, फिर इस फरार की वजह क्या? नाजरीन, फरार की वजह तालिबान के खौफ से ज्यादा अपने अमरीकी आकाओं का रवैया था, जिसने अशरफ गनी की नींदें हराम की हुई थी। उसे यह बात समझ आ गई थी कि इसका अंजाम भी रजा शाह पहलवी की तरह हो सकता है, इसलिए उसने काबुल से फरार होने में ही आफियत जानी। साम्राज्य के पिट्ठू चूंकि अकल से आरी होते हैं, इसलिए वो अपने नामा माल में स्याह कारनामे नादानिस्ता तौर पर भी दर्ज करवाते रहते हैं। यह शख्स अफगान कौम के 16 करोड़ डॉलर समेत फरार हुआ। जी हाँ, 16 करोड़ डॉलर। मुझे ये लिखते हुए दुख भी हो रहा है और शर्म भी आ रही है कि एक शख्स, चाहे पिट्ठू ही सही, मुल्क छोड़ने से पहले ऐसी ओछी हरकत का मुर्तकिब कैसे हुआ। लेकिन कहते हैं ना कि अल्लाह ताला जब किसी से नाराज होता है तो इससे सोचने समझने की सलाहियत ले लेता है। यह शख्स रहती दुनिया तक अपनी इस कभी हरकत की वजह से बेगैरती और बेशर्मी की अलामत बना रहेगा। नाजरीन, अमरीका कैसे अपने हरकारों को निशाने इबरत बनाता है, इसके लिए हमें साबिक अमरीकी वजीर हेनरी किसिंजर के इस बयान को समझना होगा, जिसमें उसने कहा था कि अमरीका के नज़दीक मफादात ही सब कुछ होते हैं। आप दूसरी जंग अजीम के बाद की तारीख उठाकर देख लें, अमरीका ने वही कुछ किया जो हेनरी किसिंजर ने कहा था। रजा शाह पहलवी जो CIA की मदद से ईरान पर मुसल्लत हुआ, लेकिन जब अमरीकियों ने मुंह मोड़ा और ईरान पर खुमैनी की क़यादत में मुल्लाओं ने कब्जा किया, तो जाहो जलाल के रसिया रजा शाह अपनी मलिका के हमरा जाती हवाई जहाज में देश देश पनाह की तलाश में मारा फिरा, मगर कोई भी इसे अपने यहाँ रखने को आमादा ना हुआ। बिलाखिर मिस्री सदर अनवर सादात ने बेघर जोड़े को कबूल किया। 27 जनवरी 1980 को जब इसकी मौत हुई तो इसकी दस्तगिरी करने के लिए सिर्फ अहलिया फराह पहलवी सरहाने थी। चंद आदमियों ने नमाज जनाजा पढ़ा और ज़मीन की अमानत ज़मीन के सुपुर्द कर दी। आज काहिरा की अल रिफाई मस्जिद के बैरूनी दरवाजे के बगल में एक नीम तारीक कमरा है। माहौल सकूत और अंदोह में डूबा हुआ है। यही रजा शाह पहलवी की कब्र है, कतबा नहीं। यह है अमरीकी चाकरी का अंजाम। आज रजा शाह पहलवी का नाम लेने वाला कोई नहीं। नाजरीन, अफगानिस्तान और वियतनाम की तारीख के हवाले से भी मुमासलत
ایک تفصیلی طور پر ایک ویڈیو میں بیان کر چکا ہوں، تاہم جو کچھ سب سے نمایاں ہے وہ پٹھوؤں کا انجام ہے۔ آج کی کابل ایئرپورٹ کے مناظر ہو بہو آج سے 40 سال قبل سیاگون ایئرپورٹ کی مکمل کاپی نظر آتے ہیں۔ سیاگون میں بھی امریکی بدعنوان کٹھ پتلی حکومت اشرف غنی کی طرح اسی انجام سے دوچار ہوئی۔ یہاں طالبان نے امریکی پٹھوؤں کا پتہ صاف کیا تو سیاگون کو کمیونسٹوں نے CIA کے ایجنٹوں سے پاک کیا۔ ناظرین، آپ کے سامنے کردوں کی مثال رکھ دیتا ہوں۔ یہ دنیا کی واحد قوم ہے جو اپنے سرپرست صلاح الدین ایوبی کے بعد آج تک ایران، عراق، ترکی اور شام کے درمیان کسی جگہ مستقل ریاست کے لیے سرگرداں ہے۔ یہ بدقسمت قوم ہمیشہ سے بیٹرائل کا شکار رہی۔ میں ماضی کی بجائے حال کا ذکر کر رہا ہوں۔ امریکہ نے کردوں کو صدام حسین کے خلاف اکسایا، بدلے میں صدام نے انہیں موت کی سزا دی۔ انہوں نے امریکہ کے ساتھ مل کر آزاد کردستان کے قیام کا اعلان کیا اور اپنے روحانی شہر کرکوک پر قبضہ کر لیا۔ لیکن جب عراقی فوجیوں نے عراق کو تقسیم کرنے کی سازش کے خلاف لشکر کشی کی تو امریکہ نے کردوں سے منہ پھیر لیا۔ بالکل اسی طرح شام میں پراکسی جنگ کے دوران کردوں کی ابتدائی طور پر مدد کی، مگر جیسے ہی ترکی نے امریکہ کو للکارا تو کرد ایک بار پھر بیٹرائل کی نظر ہو گئے۔ یہ ہے امریکہ کی تاریخ۔ ناظرین، آپ کو حیرت ہوگی کہ جس بھی ڈکٹیٹر کی امریکہ نے سرپرستی کی، اس کا انجام ہمیشہ بھیانک ہوا۔ پاکستان کے سابق فوجی ڈکٹیٹر ایوب خان نے جب اپنے پیٹ پر امریکی بے وفائی کے خنجر کا تجربہ کیا تو فرینڈز ناٹ ماسٹرز کی خود نوشت لکھ ڈالی۔ مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں کہ یہ کتاب دنیا کے ان تمام ڈکٹیٹرز کی داستان حیات ہے جنہوں نے اپنا تن من دھن امریکہ پر قربان کیا اور آخر میں ذلت اور رسوائی کا داغ ماتھے پر سجائے دنیا سے رخصت ہوئے۔ ایوب خان کے جانشین یحییٰ خان امریکی بحری بیڑے کا انتظار کرتے رہے۔ بحری بیڑا تو نہ آیا، لیکن پاکستان دو لخت ہو گیا۔ جنرل ضیاء الحق کا کیس بہت پیچیدہ ہے۔ کیسے پراسرار انداز میں انہیں راستے سے ہٹایا گیا، یہ ایک عبرتناک تاریخ ہے۔ جنرل مشرف نے امریکیوں کا دم بھرنے کے لیے تمام حدیں پار کی، مگر جب امریکہ نے منہ پھیرا تو سب کچھ یکا یک بدل گیا۔ ناظرین، امریکہ نے افغانستان میں جو ذلت کمائی ہے اس کا احاطہ تاریخ تو کرے گی، لیکن اس وقت کابل ایئرپورٹ پر جو تاریخ رقم ہو رہی ہے وہ انتہائی عبرتناک ہے۔ جن لوگوں نے اپنے ہی مسلمان بھائیوں کے خلاف امریکہ کا ساتھ دیا، وہ جس کرب سے گزر رہے ہیں اس کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں۔ میں نے اپنے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ کابل ایئرپورٹ پر امریکی تابوت نہیں بلکہ سامراج کی برہنہ لاش پڑی ہے جس کو ڈھانپنے والا کوئی نہیں۔ جنہوں نے امریکہ کی دلالی کی اور اپنا سب کچھ داؤ پر لگایا، اپنی عزت اور خاندان کا وقار سریعام نیلام کرتے ہوئے اب نظر آ رہے ہیں۔ ان امریکیوں کی سفاکیت دیکھیے کہ اپنے نمک خاروں کو تو بے یار و مددگار چھوڑ دیا، لیکن اپنے کتوں کو VIP سیٹس دے کر امریکہ منتقل کیا جا رہا ہے۔ امریکیوں کا طرز عمل دیکھ کر میں یہ کہنے پر مجبور ہوں کہ ان کے نزدیک نمک خاروں کی اوقات کتے سے بھی کم ہے۔ تبھی تو چینی نیوز ایجنسی شنوا کی اینکر پرسن نے امریکی بے حسی کو یوں کوزے میں بند کیا ہے۔ وہ کہتی ہے، During the evacuation, over 600 Afghans crammed into a US cargo plane. Yet, US military dogs sat on reserved seats of a passenger plane. اینکر پرسن نے امریکی منافقت کا پردہ مزید چاک کرتے ہوئے کہا، One, facing disasters. Don't count on a superpower which brings a super disaster. Second, seeking for nation building. Now you know whose door you shall never knock. ناظرین، افغانستان میں امریکہ کی شرمناک شکست کو چینی میڈیا سے بہتر کسی نے سم اپ نہیں کیا۔ امریکہ نے جہاں رخ کیا، نیشن بلڈنگ کے نام پر تباہی و بربادی کی نئی داستانیں رقم کی۔ یہ ان لوگوں کے لیے پیغام ہے جو امریکی استعمار کے اعلی کار بنتے ہیں۔ تاریخ بھی موجود ہے لیکن لوگ سیکھتے نہیں۔ ناظرین، امریکہ وہ بچھو ہے جسے اپنے محسنوں کی کوئی پہچان نہیں۔ دغا، دھوکہ دہی، فریب، جھوٹ، بددیانتی، یہ ہے امریکہ کی پہچان۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ امریکہ نے اگر کسی سے دوستی نبھائی ہے، کسی کی اشک شوئی کی ہے، کسی کے ساتھ راک سالڈ کھڑا رہا ہے، کسی کی خاطر اپنا سب کچھ داؤ پر لگایا، تو وہ ایک ملک جس کا نام اسرائیل ہے۔ جی ہاں، اسرائیل بہت منفرد کیس ہے۔ میں یہاں کوئی مبالغہ آرائی سے کام نہیں لے رہا بلکہ تاریخی حقائق آپ کے گوشے گزار کر رہا ہوں۔ آپ گزشتہ 7 دہائیوں کی تاریخ کا مطالعہ کیجئے۔ امریکہ نے اگر اس روئے زمین پر کسی سے وفا کی ہے تو وہ ہے اسرائیل، صرف اور صرف اسرائیل۔ اسرائیل کچھ بھی کرے، یہ فلسطینیوں کے خلاف ٹونو بارود استعمال کرے، ہلاکت خیز ہتھیار استعمال کرے، دنیا کے 8 ارب انسان اگر مل کر بھی اسرائیل کی مذمت کر لیں تو بھی امریکہ اسرائیل کے جرائم کی پردہ پوشی کرتا نظر آئے گا۔ آپ کو میں اس نقطے پر سوچنے کی دعوت دیتا ہوں تاکہ امریکہ کے بھیانک ترین چہرے کے نقاب الٹنے میں آسانی ہو۔ ناظرین، حاصل کلام یہ ہے کہ افغانستان کا کیس امریکہ کی تاریخ کا ایک ایسا باب بن چکا ہے جس سے عبرت حاصل کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ میں ان تمام حکمرانوں کو جو امریکی دوستی کا دم بھرتے ہیں
انہیں اشرف غنی اور CIA کے پیرول پر مامور افغان جنگجوؤں کے فرار اور کابل ایئرپورٹ پر افراتفری سے سبق سیکھنے کا مشورہ دیتا ہوں۔ دیکھیے اور فیصلہ کیجئے، کیا امریکہ قابل بھروسہ ہے؟ کیا امریکہ پر ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے؟ کیا امریکہ کے لیے زندگی کا جوا کھیلنا خسارے کا سودا تو نہیں؟ یاد رکھیے، امریکہ نہ کسی کا تھا، نہ ہے، نہ ہوگا۔ اگر کسی کا تھا ہے اور رہے گا تو وہ صرف اسرائیل ہے۔ سوچئے اور غور کیجئے۔ اللہ تعالیٰ عالم انسانیت کو امریکہ کے شر سے محفوظ رکھے، یہ دعا بھی کیجئے۔